السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اقبال شناسی میں خوش آمدید اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم ڈاکٹر علامہ اقبال کے تصور وطنیت پر بات کرتے ہیں اگر علامہ اقبال کی شاعری پر غور کیا جائے تو ان کی شاعری محدودیت سے لامحدودیت کی طرف سفر کرتی ہوئی محسوس ہوتی ہے اقبال کے ابتدائی دور کی نظموں میں وطن سے محبت کا اظہار ملتا ہے ہر شخص کی طرح ان کو بھی اپنی مٹی اپنے وطن سے والہانہ محبت ہے اس دور میں ان کی یہ محبت وطن پرستی کی خدوں تک پہنچتی ہے اس بارے میں مولانا صلاح الدین احمد کہتے ہیں جب ہم اقبال کی ابتدائی شاعری کا جائزہ لیتے ہیں تو قدرت اور عورت کے حسن کی پرستش کے بعد جو جذبہ سب سے پہلے نظر آتا ہے وہ وطن پرستی ہے اس سلسلے میں اگر بانگ درا کی ابتدائی نظم خمالہ دیکھی جائے تو اس میں وہ کہتے ہیں اے ہمالا اے فصیلے کشور ہندوستان چومتا ہے تیری پیشانی کو جھک کر آسماں ایک چلوا تھا کلی میں تو سینا کے لیے تو تجلی ہے سراپا چشم بینا کے لیے اس دور میں اقبال کی شاعری میں وطن محض ایک محسوس خطہ ہے جس سے وہ محبت کرتے ہیں اور اس کے باسیوں کو اپنا مانتے ہوئے انہی کے گن گاتے ہیں سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا اس دور میں علامہ اقبال وطن کی محبت میں اس قدر مست و سرشار نظر آتے ہیں کہ مذہبی حدود و قیود سے بھی برسر پیکار ہوتے ہیں اپنی نظم ترانہ ہندی میں کہتے ہیں مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا اقبال کی والہانہ محبت کا جھکاؤ فقط ہندوستانی باشندوں کی طرف ہے اور محدود وطنیت کے تصور کے تحت وہ ہندوستانی قوم کی باہمی محبت اور یگانگت میں ان کی سلامتی کے خواہاں ہیں اپنے ابتدائی دور کی ایک نظم میں کہتے ہیں وطن کی فکر کرنا دا مصیبت آنے والی ہے تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں اس سلسلے میں ڈاکٹر علامہ اقبال کی نظم ہندوستانی بچوں کا گیت ایک ایسی نظم ہے جس کے ایک ایک لفظ سے وطن پرستانہ جذبات کا اظہار ہوتا ہے اس نظم کا ایک بند کچھ اس طرح ہے بندے کلیم جس کے پربت جہاں کے سینہ نوح نبی کا آ کر ٹھہرا جہاں سفینہ رفت ہے جس زمین کی بام فلک کا زینہ، جنت کی زندگی ہے جس کی فضا میں جینا میرا وطن وہی ہے میرا وطن وہی ہے اقبال نے اپنی نظم نیا شوالہ میں یہ کہہ کر اپنی وطن پرستی کی انتہا کر دی تھی پتھر کی مورتوں میں سمجھا ہے تو خدا ہے خاک وطن کا مجھ کو ہر ذرہ دیوتا ہے بعض ناقدین کا یہ خیال ہے کہ علامہ اقبال کے فکری ارتقاء کے ساتھ ساتھ وطن سے ان کی والہانہ محبت کے جذبے میں کمی آتی گئی اور بالآخر یہ جذبہ ختم ہو گیا مگر ان کا یہ اعتراض بالکل بھی درست نہیں یہ تو ٹھیک ہے کہ بعد کے ادوار میں ان کی شاعری میں وطن پرستی کا وہ والہانہ جذبہ نہیں ملتا جو ابتدائی دور کی خصوصیت ہے مگر وطن دوستی کا اظہار وہ اپنی شاعری کے ہر دور میں جا بجا کرتے ہیں علامہ اقبال نے وطن کی جغرافیہ حیثیت سے کبھی انکار نہیں کیا اور نہ اس کے ساتھ ان کی محبت میں کبھی کمی آئی دراصل علامہ اقبال وطنیت کے سیاسی نظریے کی مخالفت کرتے ہیں ایک جگہ فرماتے ہیں گفتار سیاست میں وطن اور ہی کچھ ہے ارشاد نبوت میں وطن اور ہی کچھ ہے علامہ اقبال کے اس نظریے کے بارے میں محمد طاہر فاروقی اپنی کتاب سیرت اقبال میں اس طرح لکھتے ہیں وطنیت کا وہ نظریہ جس کی تبلیغ سیاست مغرب کی طرف سے ہوئی ہے آپ اس کے شدید مخالف ہیں اور اقوام و ملل کے حق میں اس کو سم قاتل خیال کرتے ہیں لیکن وطنیت کے یہ مفہوم کہ ہندی عراقی خوراسانی افغانی روسی مصری وغیرہ ہونے کے اعتبار سے ہر فرد کو اپنے وطن ولادت سے تعلق اور نسبت ہے اور اسی لیے اس کو اپنے وطن کی خدمت کرنی چاہیے اور قربانیوں سے دریغ نہ کرنا چاہیے اس بات کے آپ قائل اور متعارف ہیں علامہ اقبال نے مارچ انیس سو اڑتیس میں ایک مضمون لکھا تھا جس میں وطنیت کے مسئلے پر تفصیل سے بحث کی تھی اپنے اس مضمون میں لکھتے ہیں میں نظریہ وطنیت کی تردید اس زمانے سے کر رہا ہوں جب کہ دنیا اسلام اور ہندوستان میں اس نظریے کا کچھ ایسا چرچا بھی نہ تھا مجھ کو یورپین مصنفوں کی تحریروں سے ابتدا ہی سے یہ بات اچھی طرح معلوم ہو گئی تھی کہ یورپ کے دلی اقراض اس امر کے متقاضی ہیں کہ اسلام کے وحدت دینی کو پارا پارا کرنے کے لیے اس سے بہتر کوئی حربہ نہیں کہ اسلامی ممالک میں نیرنگی نظریہ وطنیت کی اشاعت کی جائے چنانچ سے ان لوگوں کی یہ تدبیر جنگ عظیم میں کامیاب ہو گئی آگے چل کر وہ مزید لکھتے ہیں اگر بعض علماء مسلمان اس فریب میں مبتلا ہیں کہ دین اور وطن بحثیت ایک سے اسی تصور کے یکجا رہ سکتے ہیں تو میں مسلمانوں کو ہر وقت انتباہ کرتا ہوں کہ اس راہ سے آخری مرحلہ اول تو لادینی ہوگی اور اگر لادینی نہیں تو اسلام کو محض ایک اخلاقی نظریہ سمجھ کر اس کے اجتماعی نظام سے لاپرواہی ان اقتباسات سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اقبال وطنیت کے مغربی تصور کے مخالف ہیں اور یہ مخالفت اس وجہ سے ہے کہ یہ نظریہ براہ راست اسلامی عقائد و تصورات سے متصادم ہے ڈاکٹر علامہ اقبال وطن کو بت بنا کر پوجنے والوں کی مخالفت کرتے ہیں اپنی ایک نظم وطنیت وطنیت بحیثیت ایک سیاسی تصور کے میں فرماتے ہیں اس دور میں میں اور ہے جام اور ہے جم اور ساکی نے بنا کی روش لطف و ستم اور مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور تہذیب کے آذر نے ترشوائے سنم اور ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کپن ہے علامہ اقبال کے نزدیک ساری زمین ان کا وطن ہے کیونکہ زمین اللہ کی ہے جسے مختلف حتوں میں تقسیم کرنا اصل تباہی ہے ہر ملک ملک ماست کے ملک خدا خدائے ماست یعنی ساری دنیا ہمارا وطن ہے کیونکہ ساری زمین ہمارے خدا کی ہے اسی لیے سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا کا دل فریب نعرہ پس پش ڈال کر اب وہ نیا راگ الپتے ہیں جو حقیقی معنوں میں امن اور شانتی کا ضامن ہے ان کا نیا نعرہ کچھ اس طرح ہے چین و عرب ہمارا ہندوستان ہمارا مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا علامہ اقبال کے تصور وطنیت کی مخالفت کا اندازہ اس واقعے سے بھی اچھی طرح لگایا جا سکتا ہے جب جمعیت علمائے ہند کے اس وقت کے صدر مولانا حسین احمد مدنی نے اپنی ایک تقریر میں اس بات کا اظہار کیا کہ موجودہ دور میں اقوام کی بنیاد وطنیت پر ہے جب یہ بات علامہ اقبال تک پہنچی تو انہوں نے حسین احمد کے نام سے ایک نظم لکھی جس میں مولانا حسین احمد مدنی کے اس نظریہ قومیت پر تنقید کی نظم میں فرماتے ہیں اجم ہنوز ندا ند رموز دین ورنہ ز دیوبند حسین احمد اینچی بلجبی است سرود بر سر ممبر کہ ملت از وطن است چے بے خبر ز مقام محمد عربی است یعنی معلوم ہوتا ہے کہ عجم ابھی تک دین اسلام کی حقیقی رمز کو نہیں پا سکا اگر پا چکا ہوتا تو دیوبند کے اسلامی مدرسے سے شیخ الحدیث حسین احمد مدنی ممبر پر یہ تعجب والی بات نہ کرتے کہ ملت کا تعلق وطن سے ہے مذہب سے نہیں وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام سے کس قدر بے خبر ہے جو یہ کہتا ہے کہ مسلمان قوم کی قومیت کی بنیاد وطن ہے نہ کہ اس کا دین یا توحید الہی نظم کے آخری شعر میں علامہ اقبال مسلمانوں کو یہ خصوصی پیغام دیتے ہیں بے مصطفیٰ بے رسا خیشرا کدی ہما اوست اگر بونا رسیدی تمام بولبی است یعنی اپنی زندگی کے ہر شعبے میں قرآن و سنت کے ذریعے دیے گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کو پیش نظر رکھو اگر اس سے ہٹ کر فکر و عمل کی کوئی دنیا بساؤ گے تو چاہے وہ دنیاوی اعتبار سے اور ظاہراً کتنی ہی دلکش کیوں نہ نظر آتی ہو ابو لہب کی دنیا ہوگی علامہ اقبال کے تصور وطنیت میں نمایاں ترین پہلو یہ نظر آتا ہے کہ وہ مابادہ طبیعتی چیز کو وطن کہتے ہیں وہ اسلام کو ایک وطن اور دیس تصور کرتے ہیں جس میں تمام انسان برابر ہیں اور ایک خدا کے حضور جھکتے ہیں بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفی ہے علامہ اقبال مغربی تصور وطنیت کو اسلامی قومیت کے ساتھ ساتھ پوری انسانیت کے لیے باعث شر و بربادی قرار دیتے ہیں اپنی نظم وطنیت میں کہتے ہیں خالی ہے صداقت سے سیاست تو اسی سے کمزور کا گر ہوتا ہے غارت تو اسی سے اقوام میں مخلوق خدا بڑھتی ہے اس سے قومیت اسلام کی جڑ کٹتی ہے اس سے اگر ہم اقبال کے تصور وطنیت کا مجموعی جائزہ لیں تو اقبال وطن سے محبت کرنے میں کسی بھی شخص سے پیچھے نہیں ہے اقبال دراصل اس تصور وطنیت سے بیزار ہے جس کی تبلیغ سب سے پہلے مغربی دنیا میں محسوس اغراض و مقاصد کے تحت ایک منظم شکل میں ہوئی اقبال نے اس مغربی تصور کے بجائے اسلامی اصولوں پر عمل پیرا ہونے پر زور دیا ہے کیونکہ ان کے خیال میں رنگ و نسل وغیرہ کے امتیازات اور قوم و وطن کے تعصبات کو اگر کوئی نظام ختم کرنے میں کامیاب ہوا ہے تو وہ اسلام ہے اور اسی لیے انہوں نے ترانہ ہندی کے بعد ملی ترانہ لکھا